مجھے معلوم ہے کہ یہ بہت لانگیسٹ بہت آورز کے لیے ورت ہے میں تو تین بار کھا چکا ہوں تو آپ ان سب کو ان سب بہنوں کو جنہوں نے ورت رکھا ہے ان کو ورت کی بہت بہت بدھائی ہو اور ساتھ میں پرارتھنا بھگوان کے آگے کہ آپ کو جو آپ کی منو کامنا ہے وہ پورن ہو مجھے ابھی پنڈت جی نے بتایا کہ اس کا امپورٹنس کیا ہے اس کے پیچھے ابھی مجھے معلوم نہیں کن کی شادی ہوئی ہے جن کی شادی نہیں ہوئی پنڈت جی کہتے ہیں ان کو شیو جی جیسا پتی ملے جن کی ہو گئی ان کا پتی شیو جی جیسا بن جائے میں آپ سب کو بدھائی دیتا ہوں اور کامنا کرتا ہوں کہ آپ کی جو اچھا ہے آپ کی جو وشز ہیں وہ سمپورن ہو آپ ہمارے سماج میں جہاں پر بہت سے لوگ نئے آئے ہیں آپ جہاں کے سماج میں اپنا ستھان بنائیں اپنی محنت ایمانداری کے ساتھ کام کے ساتھ ابھی آپ نے بنا دیا ہے تبھی آپ لوگ آتے ہیں یہاں پر تو میں صرف اتنا ہی آپ کو آج بدھائی دیتا ہوں اور اس پرارتھنا کرتا ہوں کہ آپ کو سب آپ کی سب دھنیہ واد.